يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا إذا دخل أهل الجنة الجنة جب جنتی جنت میں جائیں گے اور میں سب سے آخری جنتی کی بات کروں گا اعلیٰ جنتی کی نہیں یقعد مرہ ویقوم مرہ پل صراط سے گزرے گا کبھی گرے گا کبھی بیٹھے گا کبھی اٹھے گا یہ پل صراط سے گزر جائے گا کہے گا الحمدللہ الذی نجانی منک اللہ تیری تعریف ہے جس نے جہنم سے مجھے بچا دیا وہاں بیٹھے بیٹھے کہے گا یا اللہ سامنے درخت کی چھاؤں کیا ہی خوبصورت سایہ ہے مجھے وہاں تک لے چلو اللہ فرمائیں گے کچھ اور تو نہیں مانگو گے صحیح بخاری کی میں روایت بیان کر رہا ہوں کہے گا اللہ میرا وعدہ رہا میں اور نہیں مانگوں گا اللہ وہاں پہنچا دیں گے وہاں جائے کے کہے گا یا اللہ وہ جو درخت ہے نا اس کا سایہ اس سے زیادہ ہے حدیث کیا کہہ رہی ہے ما اغدرک بڑے فراڈیے ہو ابھی تو وعدہ کیا کہ کچھ نہیں مانگو پھر مانگ رہے ہو اللہ وہاں پہنچا دیں گے اللہ رب العزت کی نعمتیں تو اور زیادہ ہیں اللہ یہ جنت قریب ہی آ گئی ہے تو مجھے جنت میں پہنچا دیجئے اللہ فرمائیں گے جاؤ فَيُخَيَّرُ إِلَيْهِ أَنَّهَا مَلْأَ وہاں جائے گا تو پتہ لگے گا کہ وہ جنت تو بھری ہوئی ہے لبالب واپس آ جائے گا کہے گا یا ربی اتضحک بی وانت رب العالمین اللہ آپ میرے ساتھ مذاق کر رہے ہیں جنت تو بھری ہوئی ہے میں کہاں جاؤں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث بیان کرتے وہ خود بھی مسکرا پڑے اللہ فرمائیں گے میرے بندے جاؤ ان لک الدنیا ومثلها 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 وعشرۃ امثالی جتنی دنیا تھی اگر اتنی 10 دنیا بن جائیں میں تمہیں اتنی جگہ جنت میں الاٹ کرتا ہوں بندہ جنت میں چلا جائے گا کہے گا رضیت یا رب اللہ میں راضی ہو گیا نادا مناد ان لکم عند اللہ موعدا یرید ان ینجزکم آواز آئے گی آج اللہ اپنے وعدے پورے کرنا چاہتے ہیں جو اللہ نے دنیا میں کیے تھے جنتی کہے گا کرش اور وعدہ قالوا الم يبيض وجوهنا وينجينا من النار ويدخلنا الجنه اللہ کچھ اور وعدے جہنم سے آزادی مل گئی جنت میں آ گئے چہرے چمک رہے ہیں کچھ اور وعدے اللہ فرمائیں گے تمنا یا عبدی میرے بندے جو میں نے دینا تھا وہ دیا اب تو تمنا کر فیتمنا جو تمنا کرے گا اللہ پوری کر دیں گے کہے گا رضیت یا رب اللہ میں راضی ہو گیا اللہ فرمائیں گے ابھی نہیں فیذکرہ اللہ سبحانہ وتعالی اللہ فرمائیں گے میرے بندے تمہیں یہ نہیں چاہیے تو دنیا میں مانگتا تھا اوہ اللہ مجھے بھول گیا مجھے یہ بھی چاہیے اللہ وہ بھی دے دیں گے حتی تنقطع الامانی ساری خواہشیں ختم ہو جائیں گی کہے گا رضیت یا رب اللہ میں راضی ہو گیا اللہ فرمائیں گے ابھی نہیں یا اہل الجنہ او جنتیو ان لکم ان تصحوا فلا تسقموا ابدا ان لکم ان تشبوا فلا تهرموا ابدا ان لکم ان تنعموا فلا تبأسوا ابدا ان لکم ان تحیوا فلا تموتوا ابدا جنتیوں تمہیں میں نے صحت دی ہے آج کے بعد بیماری نہیں آئے گی تجھے 33 سالہ گبرو جوان بنا کے جنت میں داخل کیا ہے حسن یوسف اور آدم جتنا قد دیا ہے کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا تجھے نعمتوں سے نوازا ہے کبھی نعمتیں چھینوں گا نہیں اور تمہیں ایسی زندگی سے نوازا ہے آج کے بعد موت نہیں آئے گی جنتی کہے گا رضیت یا رب اللہ میں راضی ہوگا اللہ فرمائیں گے ابھی نہیں فَيَكْشِفُ الْحِجَابَ
أحب إليهم من النظر إلي. یہ وہ مرحلہ ہوگا اللہ رب العزت اپنے نور کے پردے ہٹا دیں گے اور پھر جنتیوں کو مالک الملک کا دیدار ہوگا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ کی قسم جنتی جنت کی ساری نعمتیں بھول جائیں گے اللہ کا دیدار کرنے کے بعد. اتنی پیاری چیز جنت میں کوئی ہوگی نہیں, ساری نعمتیں جنت کی مل جائیں. جو لذت بندہ مومن کو جنت کو اللہ کے دیدار سے آئے گی جنت کی ساری نعمتیں بھول جائیں. پھر اللہ رب العزت فرمائیں گے سلام قولا من رب رحیم. جنتیو تجھ پہ تمہارے خالق کا سلام ہو, جاؤ کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی کی عیش و عشرت میں میں تمہیں اجازت دیتا ہوں. پھر اللہ رب العزت نور کے پردے سامنے لے آئیں گے. دعا کیجئے اللہ ہمیں اپنے دیدار کا مستحق بنا دے, ہمیں ہم سب کو جنت میں اکٹھا فرمائے. اللہ رب العزت جو بیمار ہیں ان کی بیماری کو شفا میں بدل دے, جو کسی مصیبت میں اللہ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے, جو کسی تنگی میں اللہ رب العزت ان کی تنگی کو آسانی بنا دے, اور جو صاحب اولاد بیٹھے ہیں اللہ ان کی اولاد کو نیک بنائے, اور اللہ رب العزت ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے, اور اللہ رب العزت بے اولادوں کی جھولیوں کو بھی با رونق بنائے, اور مال والے بیٹھے ہیں تو اللہ ان کے مال میں برکت فرمائے اور ان کو فتنوں اور آزمائشوں سے بچائے, بے روزگار کو بھی تانگر بنائے, اور اللہ مقروض کی غیبی خزانوں سے مدد فرمائے. جب تک رکھے ایمان سے رکھے, جب بلائے تو ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلائے. یا نبی سلام علی